بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الزمر، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان اللہ یغفر الذنوب جميعا. وقال تبارک و تعالی كما ورد مرتين في سورة النساء، ان اللہ لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء. صدق اللہ العظیم. وعن انس رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قال الله تعالى يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على من على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك. يا ابن آدم إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. رواه الترمذي رحمه الله وقال حديث حسن صحيح. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آج اب اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اربعین النووی کی آخری حدیث کا مطالعہ کرنے چلے. آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ عبد کا، بندے کا مقام جو ہے اللہ کے حوالے سے، وہ بین الخوف والرجا رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کے عذاب کا خوف بھی رہے، اس کی سزا کا، اس کی پکڑ کا خوف رہے، لیکن اس کی شان غفاری، شان رحیمی سے امید بھی رہے. یہ بھی من جملہ ان چیزوں کے ہے کہ جن میں درمیانی راستہ جو ہے وہ بہت مشکل ہوتا ہے. بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ جو جن کے درمیان اتنا باریک فرق ہوتا ہے، جس کو تعبیر کیا جا سکتا ہے محاورتاً تلوار کی دھار سے تیز اور بال سے زیادہ باریک، ادھر بھی ہو سکتا ہے انسان، ادھر بھی ہو سکتا ہے. یہی معاملہ در حقیقت خوف اور رجا کا ہے. اللہ تعالیٰ کے خوف سے خالی ہو گیا، رجائیت ہی رہ گئی، تب بھی برباد ہو جائے گا. اور اللہ تعالیٰ کے خوف کا اتنا غلبہ ہوا کہ اس کی رحیمی، شان رحیمی اور غفاری جو ہے وہ نظر انداز ہو گئی، تب بھی بربادی ہے. اب میں نے جو آیات تلاوت کی ہیں ان میں سب سے پہلے تو وہ آیت ہے جس میں اللہ تعالی نے تمام گناہوں کی مغفرت کا وعدہ کیا. یہ سورہ زمر کی بڑی اہم آیت ہے. قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم، اے نبی کہہ دیجئے اے میرے وہ بندوں جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا ہے. ظاہر بات ہے گناہ جو ہے اپنی ذات پر ظلم ہے، اللہ کا تو کچھ نہیں بگڑتا، اپنا ہی مستقبل برباد کرتا ہے انسان، اپنی ہی شخصیت کو کجی کی طرف لے جاتا ہے. گناہ کا ایک نتیجہ تو آخرت میں نکلنا ہے، ایک اس دنیا میں کہ اس کی شخصیت جو ہے صحیح رخ کی بجائے غلط رخ پر پڑ جاتی.
تو اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنے آپ پر ظلم کیا ہے، زیادتی کی ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس مت ہو. ان اللہ یغفر الذنوب جميعا وانه هو الغفور الرحیم، اللہ تمام گناہ معاف کر دے گا اور وہ غفور بھی ہے رحیم بھی ہے، بخشنے والا ہے، رحم فرمانے والا ہے. اس آیت میں گویا کہ کوئی استثناء بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے تمام گناہوں کی معافی کی امید دلائی ہے، رجائیت ہے یہ. ویسے آپ کو معلوم ہے قرآن مجید بھرا پڑا ہے تقویٰ، خوف، خشیت، اس کی تلقین. یہ تو یوں کہیے کہ اصل میں قرآن مجید پر غالب جو رنگ ہے وہ انذار کا ہے، تخویف کا ہے، خشیت الہی کی طرف دعوت دینے کا ہے، یہ رنگ غالب ہے قرآن کا. لیکن اس کے ساتھ ہی رجا کا پہلو، امید کا پہلو، اس کو بھی قرآن نے نمایاں کیا ہے. اگرچہ اگر آپ ویسے مقابلہ کریں کتنی مرتبہ وہ آیا کتنی مرتبہ یہ آیا، تو خوف کا غلبہ غالب ہے، اس میں کوئی شک نہیں. اس کے دو اسباب ہیں سمجھ لیجئے، اس لیے کہ اس معاملے میں عیسائیوں نے اعتراض کیا ہے قرآن پر اور مسلمانوں پر اور اسلام پر، اور بظاہر ان کا اعتراض درست معلوم ہوتا ہے کہ قرآن مجید میں اور اسلام میں اللہ کے خوف پر زیادہ زور ہے، جبکہ انجیل میں حضرت عیسیٰ کی تعلیم میں اللہ کی محبت کا زیادہ رنگ ہے. میں نے کہا یہ بات بہت حد تک صحیح ہے، اگرچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تقاریر اور خطبات اور مواعظ میں وہ خوف کا رنگ بھی بہت ہے، انذار کا رنگ بھی بہت ہے، لیکن غالب ہے محبت. اسلام میں یہ کیوں ہے، قرآن میں ایسا کیوں ہے؟ اس کے دو اسباب. پہلا سبب تو یہ ہے کہ قرآن جس ماحول میں نازل ہو رہا تھا، ظاہر بات ہے کہ اگرچہ ابدی کلام ہے اور اس کی تعلیمات ابدی ہیں، لیکن پھر بھی نازل تو ایک خاص وقت میں ہوا، ایک خاص علاقے میں ہوا ہے، ایک خاص قوم اس کی مخاطب اول تھی، اور اس کی جو کیفیت تھی نہ وہ کسی توحید سے واقف، نہ کسی رسالت سے واقف، نہ کسی شریعت سے واقف، نہ کسی کتاب سے واقف، ہر اعتبار سے امی قوم، اور اخلاقی گراوٹ انتہا کو، سیرت کی پستی انتہا کو. تو وہاں ظاہر بات ہے کہ انذار کا رنگ غالب ہونا لازم تھا، تاکہ ہوش میں آئے لوگ، جاگے. وہ بجلی کا کڑکا تھا، یا سوق ہادی، تو بجلی کا کڑکا تھا، القارعہ، مل قارعہ، وما ادراک مل قارعہ، یہ انداز دیکھیے، الحاقہ، مل حاقہ، وما ادراک مل حاقہ، یہ اسلوب ہے. تو اسی لیے قرآن مجید میں نبع العظیم کہا گیا قیامت کے تصور کو، اما یتسالون عن النبع العظیم الذی هم فیہ مختلفون، اور وہ یوم الحساب ہے، جزا و سزا کے دن کا فیصلہ ہوگا، کہ فیصلے کا دن. تو اس میں ایک اعتبار سے اس وقت کے حالات کے خاص طور پر پیش نظر انذار کا رنگ، تخویف کا، خشیت کا، یہ غالب ہے. نمبر دو یہ کہ محبت کے رمز آشنا کم ہوتے ہیں، عوام کی اکثریت جو ہے وہ کسی کے برے نتیجے کے پیش نظر تو کسی کام سے باز آ سکتی ہے، محبت شاعری بن جاتی ہے، عشق خداوندی کے دعوے ہو رہے ہیں، عمل دیکھیے تو زیرو ہے، عشق رسول کے دعوے، نعتوں میں زمین و آسمان کے قلابے ملائے جا رہے ہیں، عمل دیکھیے تو زیرو. اس پہلو سے یہ جو رجائیت کا پہلو ہے اس کے غلط رخ پر مڑ جانے کے امکانات زیادہ ہیں.